محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ پھر ایک بار ہم حاضر خدمت ہیں آپ حضرات کے سامنے ایک نئی ویڈیو لے کر۔ آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے کالا جادو سے حفاظت، بلیک میجک جو ہوتا ہے اس سے حفاظت کا یہ نسخہ ہے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کر بیل آئیکن کو پریس کریں، اپنے دوست احباب کو شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کریں۔ اسی طرح سے ویڈیو کا کوئی بھی پارٹ اسکپ کے بغیر آخر تک لازمی دیکھیں تاکہ بات آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ جائے۔ چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ آسیب سحر وغیرہ سے یعنی جادو وغیرہ سے حفاظت کا نبوی نسخہ، دن میں 3 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے، انشاءاللہ آپ کالے جادو سے، سحر سے اور تمام پریشانیوں سے محفوظ رہیں گے۔ فضیلت اس کی یہ ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم نے اس دعا کو 3 مرتبہ صبح کے وقت پڑھ لیا تو شام تک شیطان، کاہن اور جادوگروں کے ضرر سے یعنی ان کے شر سے آپ محفوظ رہو گے۔ صرف 3 مرتبہ پڑھ لینے سے اللہ، دعا یہ ہے اصبحنا واصبح الملک للہ والحمد کلہ للہ اعوذ باللہ الذی یمسک السماء ان تقع علی الارض الا باذنہ من شر ما خلق وذرأ من شر الشیطان وشرکہ۔ ترجمہ اس کا یہ ہے اللہ کے لیے ہم نے صبح کی اور پوری سلطنت نے صبح کی یعنی ساری کائنات نے، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، پناہ لیتا ہوں اللہ کی جس نے آسمان کو روکے رکھا کہ وہ زمین پر گرے مگر اس کی اجازت سے، مخلوق کی برائی سے پناہ لیتا ہوں اور جو پھیلی ہیں شیطان کے شر اور اس کے شرک سے پناہ لیتا ہوں۔ یہ اس آیت کا، اس حدیث کا ترجمہ ہے، اس دعا کا ترجمہ ہے۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس پر عمل کریں، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔